मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वज़ीर ने चंद दिन कबल यूट्यूबर्स और ब्लॉगर से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के दौरान इमरान खान ने जो कुछ कहा वो हुकूमत ने कल खुद जारी कर दी। ये पाकिस्तानी फौज को ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को गिरा दें, और फिर ये साथ कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तानी फौज नहीं गिराती तो फौज को कह रहे हैं कि जनरल बाजवा को गिरा दें। वो जो नवाज शरीफ बेसिकली यही कह रहा है ना कि फौज को कह रहा है कि बाजवा को और ISI चीफ को गिरा दें। ये कभी मैंने अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में सिविलियन गवर्नमेंट के दौरान किसी को फौज को अटैक करते ऐसे नहीं देखा। ये कभी नहीं हुआ पहले। और इनकी कोशिश क्या है कि फौज के ऊपर इतना प्रेशर डाले कि वो गवर्नमेंट को गिरा दे, क्योंकि वो डेस्परेट हो। पहले उन्होंने समझा गवर्नमेंट गिर जाएगी, 2 महीने 3 महीने 4 महीने। जब गवर्नमेंट सर्वाइव कर गई है तो अब वो ये डेस्परेशन की एंड है कि जब GHQ चले जाएंगे। ये अपने इत्मीनान रख लो कि इनकी सारों की ट्रीटमेंट होने वाली है। आप दिलचस्प सूरत-ए-हाल मुलाहिजा कीजिए। मुल्क में मियां नवाज शरीफ की तकरीर नशर करने पर पाबंदी है। नवाज शरीफ क्या कहते हैं या इनके मुतालबात क्या हैं, इस पर किसी मीडिया हाउस ने आज तक कोई तबसरा किया और ना ही इनकी कोई तकरीर नशर की। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म खुद अपनी जुबान से पूरी तशरीह के साथ कौम को यह बता रहे हैं कि नवाज शरीफ क्या चाहते हैं। हम इसको क्या कहेंगे? इससे अच्छा है हुकूमत पाबंदी उठा दे ताकि कौम अपने कानों से सुन ले कि नवाज शरीफ क्या चाहते हैं। ताहम आज फौज के तर्जुमान ने इस सूरत हाल पर अपना रद्द अमल दिया। जो सरबराह है PDM के मौलाना फजलुर रहमान, उनका जो एक बयान और एक ऐलान सामने आया है जो नई हिकमत अमली है उनकी, उस हवाले से कि लॉन्ग मार्च का उन्होंने अनाउंस किया हुआ है इस्लामाबाद हुकूमत वक्त के खिलाफ, लेकिन उन्होंने धमकी दी है कि वो पिंडी आएंगे, GHQ का इशारा। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? मुझे उसकी कोई वजह नजर नहीं आती पिंडी आने, और अगर पेट्रोल वो आना चाहते हैं तो हम इंशाल्लाह उनको चाय पानी पिलाएंगे, अच्छा उनको लुक आफ्टर करेंगे। इससे ज्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। हुकूमत वक्त ने इलेक्शंस कराने का कहा, पाकिस्तान फौज ने अपनी पूरी जिम्मेदारी और दयानतदारी के साथ वो इलेक्शंस कराए। उसके बाद अगर किसी को उसके ऊपर किसी किस्म की कोई शक है, कोई प्रॉब्लम है, तो पाकिस्तान के तमाम इदारे अपना काम कर रहे हैं। उन्होंने ही उसके ऊपर फैसला करना है, उन्हीं को अप्रोच किया जाना चाहिए। फौज हुकूमत का एक ज़ैली इदारा है। जो भी बातचीत इस ज़मन में की गई है, मेरे ख्याल में हुकूमत पाकिस्तान ने उसका बहुत अच्छे तरीके से जवाब भी दिया है और उसको टैकल भी कर रही है। सो फौज को सियासी मामलात में ना आने की ज़रूरत है और ना ही सियासी मामलात में घसीटने की कोशिश करनी चाहिए। फौज को सियासत में कौन घसीट रहा है, इसे कौन मुतनाज़ा बना रहा है, ये हमारा आज का इशू होगा। और शहजाद अकबर ने ब्रॉडशीट के CEO की एक इंटरव्यू की बुनियाद पर कहा, लंदन से एक खबर आई कि लंदन की हाई कोर्ट ने एवन फील्ड की अटैचमेंट का मुकदमा खारिज कर दी। ना किसी ने ऑर्डर देखा, ना देखा कि उसके अंदर किस बाबत ये ऑर्डर जारी हुआ है। नवाज शरीफ साहब ने, मैंने देखा था, उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया लंदन में कि देखें जी बिल्कुल हमें तो बरी कर दिया, लंदन की अदालत ने बरी कर दिया एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के ऊपर। जो कल का इंटरव्यू अगर आप लोगों ने देखा हो तो उसके अंदर जो उसने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो ये कहता है कि इट इज़ पैक ऑफ लाइज, दे आर ट्राइंग टू स्पिन द फैक्ट्स, कंप्लीट लाइज। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ जो उसकी इंटरव्यू में देख रहा था कि सन 2012 में नवाज शरीफ के किसी नेफ्यू ने, अब वो भांजा है या भतीजा है, उनमें से किसी ने कावे मुसावी को ब्राइब करने की कोशिश की। नवाज शरीफ साहब पूछें कि वो कौन सा भांजा है, भतीजा है, क्या ये मुसावी का बयान दुरुस्त है कि उसने आपको ब्राइब करने की कोशिश की, और अगर नहीं है तो नवाज शरीफ साहब के लिए बड़ा बेहतरीन मौका है, उसको सुई कर लें डैमेजेस में, डेफेमेशन में। जिस चीज़ पे ये रिलाय कर रहे थे कि शायद उस बंदे ने इनके हक में कोई बात कर दी है, उसने एक पूरे इंटरव्यू के अंदर बतला दिया है कि ये तो हैं ही चोर। लंदन हाई कोर्ट के फैसले को ऊपर अपना बयानिया पेश करने की कोशिश की, उसको उन्होंने एक्सपोज कर दिया। हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद हमारे साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर फरदौस आशिक अवान साहबा, वज़ीर आला पंजाब की मामले खसूसी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और नाज बलोच साहब हमारे साथ तशरीफ रखती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा, ये जो आज DGISPR की तरफ से बयान आ गया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि बिला वजह फौज को सियासत में घसीटा जा रहा है और ये बड़ी ज्यादती है। इसमें एक सवाल बड़ा दिलचस्प बनता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की तकरीरों पर पाबंदी है, कोई टीवी चैनल नहीं दिखा रहा, किसी जगह कोई तबसा नहीं कर रहा। ये वज़ीर आज़म और गवर्नमेंट खुद ही तबसा कर देती है, खुद ही बता देती है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब क्या चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं। तो या तो तकरीरें ही खोल दें या फिर ये इस किस्म के तबसे ना करेंगे, फौज को रिस्पांस करना पड़ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चाहिए साहब शुक्रगुजार हूँ आपकी। देखिए, आज जो ISPR की प्रेस ब्रीफिंग थी, ये हालात, वाक़यात और मौजूदा सूरत हाल की अक्कास थी। उन्होंने उन तमाम पहलुओं का ना सिर्फ जायज़ा लिया बल्कि वो तलख़ हक़ाइक़ सारे कौम के सामने रखे, अपनी स्ट्रेंथ भी बताई और जो इस वक्त चैलेंजेस हैं वो भी कौम के सामने रखे। और अल्टीमेटली उन्होंने ये बावर कराया कि फ़ौज एक प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन है, उसका किसी जमात, किसी सियासत या किसी शख्सियत के साथ कोई लगाव नहीं है। उसका लगाव सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान से है, पाकिस्तान के मफाद से है। और कोई भी पाकिस्तान की कौमी सलामती को ज़द पहुंचाएगा, जो पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस, नजरिए और उसकी ठीक है आपकी बात, उसको लेकिन ये ज़द पहुंचाएगा, वज़ीर आज़म को किसी ने कहा है, टेकन एज एनिमी ऑफ पाकिस्तान। वज़ीर आज़म को किसने कहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि या तो फौज वज़ीर आज़म की हुकूमत ख़त्म कर दे या फिर फौज इन दोनों को, मतलब DGI है और आर्मी चीफ है, इनको हटा दे? किसने बताया इनको? देखिए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के पास एक अपना इंटेलिजेंस कोर स्ट्रक्चर है, मुख्तलिफ उनके पास एक इत्तलात इकट्ठी करने का सिस्टम है और मुख्तलिफ अदारे हैं जो हुकूमत के हवाले से ओवरऑल जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी परफॉर्मेंस और उनके साथ जुड़े ठीक है हर तरह के जो, तो ये खबर असल है, ये स्ट्रेंथ और वीकनेस है, हकीकी है, जेन्युइन खबर है। देखिए, एक है कि आपका अमल, वज़ीर आज़म साहब जो कौम से या मीडिया से शेयर करते हैं वो इंफॉर्मेशन बेस्ड तो होता ही है, लेकिन अमल बेस्ड जो अपोजिशन का नैरेटिव, नहीं ठीक है, मियां नवाज शरीफ की तकरीर अज़म्पशन है या फिर ये प्रॉपर इतला है कि मियां नवाज शरीफ ये चाहते हैं या एक साजिश कर रहे हैं फौज के अंदर या हुकूमत के खिलाफ कोई, ये कोई या तो इतला हो सकती है या फिर अज़म्पशन हो सकता है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अगर कह रहे हैं तो फिर हम ये तो नहीं कह सकते कि ये कच्ची पक्की बात होगी कोई। चाहिए साहब, बात यह है कि क्या कभी आपने सुना, देखा किसी दुनिया के महज़्ज़ब मुआशरे में, किसी कौम में, किसी जमहूरियत के अंदर कि 3 दफ़ा का प्राइम मिनिस्टर जो है वो बैरून मुल्क बैठ के अपनी फ़ौज, अपने अदारों को बदनाम करे, मुतनाज़ा बनाए और उनके हवाले से इस किस्म के बेहुदा इल्ज़ामात लगाए जिनका कोई सर ना पाऊँ? ये सवाल आपको लैंड से भी पूछे कि जो दोनों शख्सियात का जिक्र करके सियासी जलसों के अंदर ऐसा बेबुनियाद जहरीला प्रोपेगेंडा उनकी क़यादत ने किया, उसके उनके पास क्या सबूत है और क्या हकायक है? पहले वो मंजरे हम पे लाएं, फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब से हम कहते हैं कि वो खबर शेयर करें। ये सब ये इतना नेगेटिव प्रोपेगेंडा क्यों कर रहे हैं आप, और क्यों आप चाह रहे हैं कि फौज इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को खत्म कर दे या फिर वो अपनी क़यादत को तब्दील कर ले? ये क्यों चाहते हैं आप और कहां साजिशें कर रहे हैं आप? साहब, पहली बात तो ये है कि बदकिस्मती है कि अभी यहाँ जो बात की जा रही है कि 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर जो है वो बाहर बैठकर अदारे के खिलाफ साजिश करे। मैं कहता हूँ कि 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर क्या, दुनिया का कोई 1 दफा का प्राइम मिनिस्टर हो किसी रियासत का, तो उसकी उस रियासत की शहरियत खत्म करने की बातें की जा रही हों, उसको गद्दार कहा जा रहा हो, ये भी अनोखा वाकया है पाकिस्तान में। आप ये देखें कि आज जो आप DGISPR की स्टेटमेंट के हवाले से जो बात आप कर रहे हैं, तो मैं पहले नंबर पे तो अगर ये बात इसी तरह रहे तो मैं उसको सराहता हूँ, यही हमारी डिमांड थी, मगर ऐसा होता नहीं है। माजी में भी आप ये देखें कि जब पाकिस्तान की तारीख इस बात की गवाह है। वैसे आप ये चाहते हैं
वैसे आप ये चाहते हैं कि फौज इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को खत्म कर दे या फिर अपनी क़यादत तब्दील कर ले? कतन नहीं, हम ये चाहते हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर अपनी हदूद में अदारा नहीं रहता, उसमें काम करने वाले शख्सियात अपनी आईनी कानूनी जो उसको है इख्तियार उससे तजावुज करते हैं, तो उसको कम अज कम उस अदारे में रहने का हक नहीं है, या उसके खिलाफ आइन हरकत में आना चाहिए, कानून हरकत में आना चाहिए। अब आगे मैं दो बातें अर्ज करना नहीं, ठीक है, बात हो सकता है आपकी दुरुस्त हो, लेकिन सवाल ये है, वैसे मियां साहब सवाल ये है कि अगर फर्ज करें आज आपको फौजी क़यादत पे एतराज है, तो इस फौजी क़यादत का तयन आपने किया, फिर जब एक्सटेंशन की बारी आई तो आपने बगैर सोचे समझे नंगे पांव ये मैडम कह रही है पार्लियामेंट में आए और आपने कदम बोसी की और आपने एक्सटेंड किया इसका। तो ये अजीब सी बात लगती है कि जब एक्सटेंशन की बारी आती है आप पूरे वोट देते हैं, जब तैनाती की बारी आती है आप पूरा इख्तियार इस्तेमाल करते हैं, और उसके बाद फिर आप इस किस्म का एतराज भी करते हैं कि इनका एहतसाब होना चाहिए या इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। क्यों सर, ये तजाद नहीं है? अब जान की ईमान पाऊं तो मुझे जवाब देने का हक हासिल है। फरमाए ना सर। बोले लेकिन मुझे टाइम मुनासिब नहीं। जी अच्छा, बोले सर। मैं पहली बात तो ये अर्ज करना चाहता हूं कि हमारे मोहतरम जनरल हमीद गुल साहब, हमारे मोहतरम जनरल असद दुरानी साहब, इन्होंने अपनी किताबों में क्या क्या लिखा, मैं सिर्फ उसको दोहरा देता हूं कि उन्होंने कहा। तो उसको छोड़े ना, इसमें गए ना करते सर, पॉइंट पे आए ना आप मियां साहब। यार एक सेकंड चौधरी साहब, इस तरह ना करें, आप सवाल करते हैं, दूसरे को हक दें कि उसका जवाब दे दे, आपके मतलब का ना हो, लेकिन फिर भी मेरा इररिलेवेंट जवाब दे रहे हैं ना सर आप। ये ना रेलिवेंट है, ये रेलिवेंट है। मैं ये आपको कह रहा हूं कि 2018 के फिर इंतखाबात आप देखें कि उस वक्त के डीजी ISPR जो थे, उन्होंने ये नहीं कहा था नताइज पर कि अल्लाह जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जिल्लत दे। क्या जरूरत पेश आई थी? मुझे आज ये बताएं कि डॉन लीग्स पर उस वक्त के डीजी ISPR ने ये नहीं कहा था कि नोटिफिकेशन इज रिजेक्टेड। ये क्यों नौबत पेश आती है? क्या आज की पंजाब असेंबली के स्पीकर जो हैं, उन्होंने क्या कुछ कहा? सर वो ट्वीट वापस भी होगी थी सर मियां साहब। मसला ये अगेन फिर मेरा वही सवाल है कि अगर आपको एतराज था तो बाद में फिर आपने एक्सटेंशन पे, ये जो मैडम कह रही है ये नंगे पांव कहते हैं जाके आपने एक्सटेंशन पे, तो अगर आपको एतराज था तो पहले था, इससे पहले तो फिर आपने खुद ये काम करके उसके बाद आज आप एतराज कर रहे हैं, तो जिम्मेदार तो आप खुद है ना फिर सर। नहीं चो साहब, मैडम भी बेकरार हैं, आप उससे ज्यादा बेकरार हैं, मगर मैं आपके सवाल पे आ जाता हूँ। ये सोलो प्रोग्राम नहीं है ना मियां साहब, इसमें बाकी पार्टिसिपेंट भी हैं। अगर कल्याण खेलन की आदत है, तू दूसरे ना खेडन देंदे हो ते ना नाल खिलांदे हो। मेरी बहन को जरा चुप कराना। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप ये समझते हैं, अच्छा मुझे नाज बलोच साहब को शामिल करने अगर आप इजाजत दें सर। नहीं ये जुमला ले लें। मैं ये कहता हूँ कि एक्सटेंशन हमने नहीं दी, कानून में जो सुकम था उसको दूर करने के लिए कानून साजी की गई। आज भी इख्तियार, और उस वक्त भी इख्तियार जो था वो प्राइम मिनिस्टर के पास था, ना दें उसको आप एक्सटेंशन। आपको कौन मजबूर? अपॉइंटमेंट तो दी ना, ये मान लें सर, ये तो पार्लियामेंट से हुआ था सर। पर मजबूर करता है सर, ये प्राइम मिनिस्टर को इख्तियार आपने पार्लियामेंट के जरिए खुद दिया था मियां साहब, और ये कुछ ज्यादा पुरानी बात नहीं, 1 साल पहले की बात है। मियां साहब से बात बन नहीं रही, मियां साहब मान ले आपसे बात नहीं बन रही, इसका कोई डिफेंस नहीं है आपके पास। इख्तियार हासिल है। एक कच्ची यारी तड़क करके टूटी। लो बीबी ना करे। नाज बलोच साहब के पास जाना था सर, मैं वापस आऊंगा मेरे साहब की तरफ। नाज बलोच साहब ये फरमाइएगा, ये जो आप हर बार सिलेक्टेड कहते रहते हैं, और बिलावल साहब ने आज भी कहा, उसके बाद वो ये कहते हैं कि सिलेक्टर जो इनके पीछे हट जाएं और एक लेवल प्लेइंग फील्ड दे दें वगैरह वगैरह, तो उसका आप देखिए एक रद्द अमल आ रहा है कि आपने जो फौज को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की, तो अब फौज की तरफ से भी रद्द अमल आ रहा है। तो आप ये क्यों इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं? अगर आपने सियासत करनी तो सियासत करें फिर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद चौधरी साहब, जितने भी हमारे मुल्क के इदारे हैं, उस तमाम इदारे मिलकर पाकिस्तान का एक सतून है, और उन्हीं सतून की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान जो है उसका मुस्तकबिल और उसका हाल और उसका
पूरा जो सिलसिला है वो चलता रहता है और अल्लाह ताला कायम और दायम रखे और सलामत रखे हमारे वतन को। देखिए ये जो हमारे मुल्क के सतून है, इन सब की अपना एक डोमेन है, अपना इख्तियार है, अपना एक काम है और अपना एक किरदार है, जो कि मुल्क को मिलकर जो है चलाने में अपना काम सर अंजाम देने में अपना हिस्सा डालते हैं। बात ये है कि जब वजीर आजम साहब जो है इलेक्शन से पहले अंपायर की उंगली का जिक्र किया करते थे, जब वजीर आजम साहब जो है वो हर बात के ऊपर और स्पेशली जो हुकूमती तर्जुमान है वो अपनी हर नाकामी, हर कोताही, अपनी हर पुअर गवर्नेंस और जो माशी दिवालिया इस मुल्क का इन्होंने 2.5 साल के अंदर निकाल लिया और कर्जा और करप्शन का नारा लगाते लगाते मुल्क को 70 साल की तारीख के बदतरीन कर्जों के अंदर डबोल दिया। और फिर उसके बाद न सिर्फ ये, आप ये देखें कि जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ाते हुए जो मुल्क की जो ग्रोथ है, जीडीपी के आप हालात उठा के देख ले, पूरे इस खत्ते के अंदर सबसे कम जीडीपी हमारी है 5.8, जो डाकू डकैत जिनको ये कहते हैं वो लेकर के अब मंफी के ऊपर आप जाके बैठे हुए। इस पूरे हालात हाजरा का जब हम जायजा देते हैं, जब हम इनको बताते हैं कि आपसे हुकूमत चल नहीं रही, अवाम की रोटी छिन गई है, घी की कीमतों के अंदर 70% इजाफा हो गया, अवाम कहाँ जाए, बिजली महंगी, दवाई महंगी, ये आम ठीक है बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन आज भी बिलावल साहब ने कहा कि गवर्नमेंट की गिनती शुरू होगी, खुदा खौफी करें, पीडीएम आपसे संभाला नहीं जा रहा, पीडीएम के अंदर दरारें आ गई और इस्तीफों के ऊपर आपकी सियासत डेड हो गई, और साथ आप ये कह रहे हैं कि उल्टी गिनती भी शुरू होगी, तो उल्टी गिनती कैसे खुद बहुत ऑटोमेटिक कैसे शुरू होगी? मैं जरा अपनी बात मुकम्मल कर लूं। मैं जब ये पूरा नक्शा जब हम खींचते हैं इस हुकूमत की नाकाम गवर्नेंस का और नाकामी का, तो फिर आगे से ये कहते हैं कि जी फौज हमारे पीछे खड़ी है। तो आप अपनी कोताहियों का, अपनी गैर जिम्मेदारी का, अपनी नाकामियों का अगर मलबा उठा के डाल देते कि जी फौज हमारे पीछे खड़ी है, तो फौज तो 22 करोड़ अवाम की है और वो हम सबकी फौज है। तो ये कोई पीटीआई की फौज तो नहीं है, फौज पाकिस्तान की फौज है। और जो हमारा सिपाही बॉर्डरों पे खड़ा होकर आप क्यों बना रहे हैं फौज को? आपके तो यही बात है कि फौज क्यों चाहते हैं कि क़यादत तब्दील हो, जो वज़ीर आज़म साहब बार-बार कह रहे हैं। फौज का आम है, फौज का एक जो काम अंजाम फौज कर रही है, हम अपनी फौज को सलाम पेश करते हैं। लेकिन जिस तरह आप ऐलान कर रहे हैं पिंडी आएंगे, जब आप पिंडी आएंगे धरना देंगे, अगर फर्ज करें आप ये करते हैं तो मुतराज़ा तो बना दिया ना आपने इदारे को, नुकसान तो आपने पहुंचा दिया। फिर मैंने आपसे गुजारिश की, मैंने यही कहा कि अपनी तमाम तर नाकामियों का मलबा ये उठा के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इनके एडवाइजर्स आके कहते हैं कि फौज हमारे साथ है। वो आपकी आसानी पैदा करना चाह रही है। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रही हूँ कि जिन सिलेक्टर्स का आप जिक्र कर रहे हैं, उन्होंने सिंध के अंदर भी इलेक्शन उन्हीं की सरबराही में हुए या वहां कोई और मखलूक आके आपको हुकूमत अता फरमा के गई थी? वहां वो इलेक्शन कौन सा था जिसमें आप जीत गए और सिंध के अंदर आपकी हुकूमत बन गई? वो इलेक्शन दुरुस्त इलेक्शन है। दूसरा जवाब भी ले लें, आपके लिए आसानी कर दूं कि जो इन्फ्लेशन से जुड़ा, महंगाई के साथ जुड़ा, जो इस वक्त बयानिया आप लेके दर दर घूम रहे हैं और भटक रहे हैं, उस बयानिया की अवाम को रिलीफ देने में, उनकी तकलीफ के अजाले, उनकी मुश्किलात के खात्मे और उनके ओवरऑल हकूक की पासदारी में कोई सिंध हुकूमत का भी आईनी जवाब दीजिए। कोई जिम्मेदारी आपको भी उस सूबे के अंदर इस कानून ने हुकूमत है। थोड़ी सी बिजली एक टिकट में दो मजे ना लें, एक टिकट में एक मजा लें, या आप हुकूमत बने या अपोजिशन बने। अब जवाब सुनने दें मैडम। चौधरी साहब, आप डॉक्टर साहिबा से 2014 में जब धरना दिया था, तब भी पीटीआई केपीके की हुकूमत तो मान रही थी और पीटीआई का रोना यह था कि 4 हुकूमत हासिल हुई है, तो लिहाजा पीटीआई केपीके के अंदर हुकूमत करते हुए कौमी असेंबली के इस्तीफों की बातें कर रही थी। वो बात अलग है कि पीटीआई के एमएनए तैयार नहीं थे इस्तीफा देने के लिए। सवाल का जवाब पूछ रहे हैं कि सिंध में आपको कैसे हुकूमत मिल गई? अगर इलेक्शन वोट तो अगर वहाँ अवाम का वोट है, अवाम अपनी क़यादत को चुन सकती है, तो वफाक के अंदर बनने वाली हुकूमत जो है उसका वज़ीर आज़म सिलेक्टेड कैसे हो सकता है?
میاں صاحب ایک چیز ایڈ مراد علی شاہ سلیکٹڈ ہے یا نہیں پہلے یہ جواب دیں, کیونکہ اگر سلیکٹڈ سیم تھے. سادہ سوال ہے, ناز بھائی صاحب جواب دیجیے, سادہ سوال ہے, سیدھا سوال. مراد علی شاہ کو سلیکٹڈ کہیں گی, ریجیکٹڈ کہیں گی, کیا کہیں گی؟ جی بتائیے گا. کیا یار ناز بھائی صاحب یہ کیا ہو رہا ہے؟ مراد علی شاہ تو الیکٹڈ ہے نا, جیسے آپ کے KPK میں جو حکومت تھی ٹھیک ہو گیا الیکٹڈ. میاں صاحب دو چیزیں ذہن میں رکھیں. ایک تو وزیر اعظم صاحب نے بلاگرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہی تھی کہ ان قریب ان سب کا علاج ہونے والا ہے, تو وہ نے بتایا کہ میں اعتماد کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں کہ علاج ہونے والا ہے, تو آپ کا علاج تو ان قریب ہے. ایک یہ خبر بھی چل رہی ہے کہ اسی ہفتے کے اندر اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف کوئی کاروائی ہونے لگی, ایک بڑی پریس کانفرنس ہوگی جس میں ان کا سارا کٹھا چٹا کھول کے رکھ دیا جائے گا, اور جو باقی آپ لوگ ہیں آپ لوگوں کے بارے میں بھی. تو اگلے 72 گھنٹے آپ کے لیے بڑے سینسٹیو ہیں کیونکہ علاج آپ کا ہونے والا ہے. صاحب گزارش اتنی ہے کہ ہمارا علاج تو نیم حکیم سے پچھلے 2.5 سال سے ہو رہا ہے, مگر اس دوائی کا اثر نہ ہم پہ ہے اور پاکستانی قوم پوری کی پوری جو ہے 2.5 سالوں میں اس نیم حکیم کو دیکھ رہی ہے کہ جن کا علاج کرنے آیا تھا مزید بگاڑ پیدا کر کے جا رہا ہے. تو ہمارا کیا بنے گا, ہمارے پیٹ کا, ہمارے بچوں کا, ہماری میڈیسن کا, ہمارے گیس بجلی کے بلوں کا. اس لیے میاں صاحب کے نیم ملا جو ہے وہ خطرہ ایمان بنا ہوا ہے. یار ایک سیکنڈ نیم ملا خطرہ ایمان بنا ہوا ہے, ان کو بولے تو نیم حکیم کے ساتھ نیم ملا کو بھی شامل کر لیں. تو یہ گورنمنٹ دیکھیں آپ, جو میں نے آپ کو اطلاع دی ہے نا, یہ مولانا کے خلاف کو کاروائی کرنے لگے ہیں. یار یہ جو میری بہن جو ہے نا فردوس عاشق بی بی, ان کو کہیں میری بہن ہے, بہن رہے, بھائی نہ بنے. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے سوال کرنے ہیں جس طرح سے علاج ہوگا میں اسی طرح کر لوں گی, آپ فکر نہ کریں. اچھا مجھے ایک بریک لینے دیں میاں صاحب, ہوگا میں ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ کس حد تک بات درست ہے کہ آپ واقعی اس ہفتے میں کوئی علاج کرنے لگے. چھوٹی سی بریک, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے, یہ جو گورنمنٹ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا, یہ اندرونی خبریں ہیں, اور اگلے 48 گھنٹے 72 گھنٹوں کے درمیان کوئی آپ بہت بڑی پریس کانفرنس کر کے, دھونسو قسم کی پریس کانفرنس کر کے وہ سارے فگرز آپ قوم کے سامنے رکھیں گے کہ مولانا نے کہاں سے پیسے لیے, کس طرح ہوئی, کہاں جائیدادیں ہیں, کون کون لوگ ہیں. پرانے کٹے آپ سے باندھنے نہیں گئے, ایک نیا کٹا آپ کھولنے لگے ہیں, تو اس کو کون باندھے گا؟ بات یہ ہے کو جتنا آپ نے ٹائم لیا, اور جو مولانا فضل الرحمان ہوں یا میرے بھائی میاں جاوید لطیف صاحب ہوں, رکیے گا, وہ الٹیمیٹلی یہ سب کو جو درد بے چین کیے ہوئے ہیں, وہ الٹیمیٹلی وہ درد جو ہے وہ ان تمام ضمیر کی عدالت کے اندر نظر آنے والا اپنا جو عکس ہے اس کا درد ہے. اور حکومت کو کسی جگہ بھی اپوزیشن کہتی ہے صرف ہمارا درد کیوں, یہ جو آپ کی گورنمنٹ کے اندر دردیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ ان کا علاج کون کرے گا؟ جس درد کا علاج مطلوب ہوگا اس کو اس کی تکلیف کے مطابق دوا دستیاب ہوگی, اور وہ حکومت میں ہو یا حکومت سے, ان کے درد کا علاج نہیں ہے. حکومت کے جو چینی اندر کھا گئے, آج کی چینی 100 روپے کلو ہے, جو گھی کھا گئے, دو چیزیں, جو دوائیاں کھا گئے, اس میں ان کا کوئی علاج نہیں ہو رہا. کوئی نو ون از ابو دی لا. اور آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کے اس احتساب اور ایک جو کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کا نیریٹو ہے, اس کے آگے جو بھی آئے گا وہ ٹھہر نہیں سکے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کیوں آپ بریکٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں مولانا صاحب, ہمارا ان سے سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے, ہمارے وہ سیاسی حریف ہو سکتے ہیں, لیکن کسی جگہ بھی حکومت یہ نہیں چاہتی کہ ہم کسی سیاسی مخالف کے خلاف انتقامی کارروائی کریں. وزراء کہہ رہے ہیں, کیبنٹ کے اندر بات ہوئی ہے, دیکھیے ایسا نہیں ہے, خود کہہ رہے ہیں کہ علاج ہونے والا ہے. نہیں, پرائم منسٹر نے کسی سیاسی شخصیت کے حوالے سے نہ کیبنٹ میں کوئی ایسی بات کی ہے, اور آج میں بھی اس میٹنگ میں تھی, انہوں نے کسی طرح بھی یہ بات نہیں کی ہے. اگر کسی وزیر نے ان کو کوٹ کیا تو غلط کیا. ہاں یہ ہے کہ جو تحقیقات نیب کر رہی ہے ان کے آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس کے حوالے سے, انہوں نے ان کو جو سوال پھر اپنی جگہ سوالات پوچھے ہیں, دیکھیں کچھ چیزیں آئی اوپنر ہیں چوہی صاحب. اگر آپ نے کوئی لوٹ مار کی ہے,
قومی خزانے پہ ڈاکہ ڈالا ہے, اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے, تو آپ وہ جواب دیں ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اپوزیشن میں ہے یا مولانا فضل الرحمان ہے یا کسی سیاسی جماعت کا عہدیدار ہے یا کوئی وزیر ہے یا کوئی ایم این اے اور ایم پی ہے تو وہ جواب دہ نہیں ہے. میاں صاحب یہ احتساب سب کا ہوگا, اگر آپ نے کوئی گڑبڑ کی ہے تو آپ کو جواب دینا پڑے گا. گورنمنٹ کمیٹڈ ہے آپ پہ. تو سر میں ایک گزارش کر دوں, اور میں اب توقع کم از کم رکھتا ہوں کہ میری بہن خاموش رہیں گی. میں یہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ احتساب پر 2.5 سال پہلے سے ہر بندہ کہہ رہا ہے کہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں اگر صاف شفاف ہو, اگر اکراس دا بورڈ ہو. آپ نے خود بھی کہہ دیا کہ یہ بیماری, یہ درد جو ہے یہ صرف 2.5 سالوں میں اپوزیشن میں کیوں نظر آیا. یہ آٹا, چینی, دال, گھی, گیس, بجلی, یہ پیٹرول, ڈالر, ان سب چیزوں میں آپ کو درد حکومت کے آتے ہوئے تو تائی نظر آ گئی. وہاں تو حکومتیں پردے ڈالا کرتی تھی, گاڑ چوڑ کر لیا کرتی تھی. میاں صاحب یہ متاثرہ فریق کی بات سن رہے ہیں نا جی. جی جی بات نہیں ہے, آپ بات کرتی ہیں کہ دوسرے کو بات نہیں کرنے دیتی, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. میں ایک بات کہہ دوں چوہدری صاحب, میں اپنی بہن کی بات ساری مان لیتا ہوں, اور سب سے پہلے میں ایک بات کہتا ہوں کہ یہ معاملے خصوصی رہی ہیں اطلاعات کی. میں کیونکہ اس کمیٹی کو ہیڈ کرتا تھا, میں دیانتداری سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ مجھے فردوس عاشق بی بی میں کوئی کرپشن, مالی بے ضابطگی نظر نہیں آئی. میں پوری دیانتداری سے کہتا ہوں, بھلے یہ زبان جو چاہے استعمال ہمارے خلاف کریں, وہ الگ چیزیں ہیں. ان کا سیاسی اختلاف یا زبان ان کی جس طرح ہمارے خلاف چلتی ہے وہ اپنی جگہ, مگر مجھے صرف یہ بتا دیں, میں مان لوں گا ہر چیز کو. آج چوہدری صاحب, ان پر الزام کس نے لگایا تھا؟ فردوس عاشق بی بی پر الزام عمران خان نے لگایا تھا. کرپشن کا ہر پارٹی کے اندر لوگ ہوتے ہیں نا جی, ہر پارٹی کے اندر لوگ ہوتے ہیں. میاں صاحب آپ کی جب گورنمنٹ تھی آپ کے خلاف بھی بے شمار لوگ تھے, آپ کو یاد ہوگا. آپ کے اپنے حلقے کے اندر لوگ ہیں سر جو میاں صاحب کے کان پھٹتے تھے. کوئی ایلیگیشن لگی, کسی میڈیا میں کوئی سٹیٹمنٹ آئی, کسی جگہ انہوں نے کوئی پریس ریلیز بھیجی, کسی جگہ کسی کا کوئی بیان شائع ہوا, یہ اسپیکولیشنز اور ذرائع سے اگر کسی نے اپنی بڑھاس ویسے ذرائع آپ کے اندر نکالی, عمران خان کا ناز بھائی صاحب یہ ذہن میں رکھیں کہ اب یہ گورنمنٹ بڑی ایکٹیو ہوگی. ان سب کا خیال یہ تھا کہ پی ڈی ایم کچھ ڈنٹ ڈال سکے گی. اب پی ڈی ایم جو ہی کمزور ہوئی, استعفوں کا آپشن آپ نے واپس لیا, تو اب گورنمنٹ بڑی میرا ہے اگریسیولی کھیل رہی ہے آپ کے اوپر. اب یہ باؤنسر مارے گی, اور یہ ہفتہ جو ہے اس ہفتے کے اندر بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں. نہیں جوید صاحب ایک سیکنڈ, مجھے بات مکمل کر لینے دیں. ناز میں بھی ایک سیکنڈ, ناز میں بھی ایک سیکنڈ, ایک جملہ. میاں صاحب چوہدری صاحب میں نے جو بات کی تھی نا فردوس عاشق بی بی کے حوالے سے, میں نے اپنا نقطہ نظر دے دیا. میں نے سوال کیا تھا کہ ان پر کیوں پرائم منسٹر نے الزام لگایا. اگر وہ الزام غلط تھا تو پرائم منسٹر نے نہیں لگایا, انہوں نے ایکشن کر دی. درست تھا, پھر فردوس بی بی بتائیں کہ یہ انہوں نے میڈیا میں آ کے خود کلیریفیکیشن کی پرائم منسٹر قوم سے کہ وہ غلط الزام لگاتے ہیں اپنوں پر اور بیگانوں پر بھی. یہ پھر معافی مانگے پرائم منسٹر. انہوں نے لگایا ہی نہیں تو معافی کس چیز کی مانگے؟ بھائی مجھے یہ بتا دیں کہ کیوں ان کے پاس یہ اتھارٹی کسی نے دے دی ہے کہ جس پر جو چاہے جھوٹ کا پرندہ لگا دیں اور اس کے بعد کہیں کہ میں نے تو یہ کہا ہی نہیں تھا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ پہ پہلے الزام لگا دیا جائے اور اس کے بعد آپ کو پنجاب میں لگا دیا جائے. یہی وہ کرتے ہیں دوسرے وزراء کے ساتھ, یا معافی مانگیں اور یا یہ کہیں کہ وہ کوئی ایسی چیز نہ انہوں نے الزام لگایا, نہ انہوں نے کسی جگہ اس کا اظہار کیا, نہ کسی جگہ جو ہے دیکھیں سر یہ کرکٹ ٹیم ہے نا, اس میں دیکھیں میاں صاحب کرکٹ میں جب بھی کسی بھی کھلاڑی کو واپس لایا جا سکتا ہے, دوبارہ رکھا جا سکتا ہے, کھلایا جا سکتا ہے. یہ بس ظاہر ہے کرکٹ کھیلی جا رہی ہے, اچھی بات ہے. ناز بھائی صاحبہ وہ اچھے ایک بیٹسمین تو دوبارہ پنجاب بھیجتی ہے. میرے بھائی نے میری گواہی دی ہے, میں شکر گزار ہوں. لیکن بات یہ ہے میاں صاحب کہ ایک ہے کہ آپ کے پارٹی کے اندر حکومت کے اندر بیٹھے لوگ ایک دوسرے کے خلاف یا حکومتی امور میں اپنے ساتھیوں کے اوپر کسی جگہ اختلاف کرنے کا حق رکھتے ہیں, اور وزیر اعظم کی قیادت میں ہر شخص جو ہے وہ جواب دے ہے عوام کو بھی
اور اپنی پارٹی کو بھی. آپ کی جماعت میں چونکہ یہ رویہ نہیں تھا, آپ کی جماعت میں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, جنہوں نے پوچھنا تھا وہ خود جو ہے دونوں ہاتھوں سے غوطہ تھے اس کرپشن کے سمندر میں. تو وہ چیزیں اب بعد میں باہر آ رہی ہیں, تو ہمارے جہاں جہاں غلطی ہو رہی ہے ساتھ ساتھ بالکل صحیح ہے, اسلام کی نشاندہی ہو رہی ہے, نشاندہی بھی ہو رہی ہے, اسلام بھی ہو رہی ہے. ناز بلوچ صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ آنے والے دن بڑے سینسٹیو ہیں, تو ظاہر ہے باؤنسر تو آپ پہ بھی لگیں گے اس وقت. جب انہوں نے بات کرنی ہے تو ہمیں جی ناز بلوچ صاحبہ فرمائیے. جی جاوید چودھری صاحب جی شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے جواب دیجیے. کہ کرکٹ میں تو منصور اختر کو چلانے کی بڑی کوشش کی تھی عمران خان صاحب نے. اس وقت کی جو کابینہ ہے وہ سب منصور اختر کی طرح ان کو یہ چلا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر تو آپ کے پاس 2.5 سال میں جو ریزلٹس ہیں وہ اچھے نہیں نکلے, نتائج یہ نکلے کہ مہنگائی عروج پہ پہنچ گئی, نتائج یہ نکلے کہ افغانستان سے بری انفلیشن آپ کی ہو گئی, نتائج یہ ہے کہ آپ کی جی ڈی پی خراب ہو گئی, تو بات یہ ہے کہ جب آپ کا صرف اور صرف فوکس انتقام ہو, اور انتقام بھی بڑے مزے کا انتقام ہے. یہ آپ دیکھیں کہ دواؤں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا, کرپشن کی باز گشت ہوئی کہ میڈیسنز کی قیمتوں میں جو اضافہ ہوا ہے اس کے پیچھے بہت بڑی ہیفٹی اماؤنٹ کی کرپشن ہے. ہوتا کیا ہے کہ وزیر کو ہٹا دیتے ہیں لیکن پھر دوبارہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی کارروائی نہیں, کوئی نیب نہیں. پھر اسی طرح آپ دیکھیں بی آر ٹی کے معاملے میں ہمیں یہی نظر آتا ہے, بلین فی سونامی ہے تو پھر یہی ہیلی کاپٹر کیس ہے, تو یہی مالم جبا کیس ہے, تو یہی چینی چوری ہے. تو پھر اگر سارا احتساب کا رخ آپ کے اپوزیشن کی طرف ہوگا تو سوالات اٹھیں گے. ٹھیک ہو, تو سوالات مجھے پیدا ایک بریک لینے دیں. ناز بلوچ صاحب سوال پھر آپ کے پاس چاہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں کیونکہ پی ڈی ایم ظاہر ہے کوئی ڈینٹ نہیں ڈال سکتی, تو گورنمنٹ اب مضبوط ہو گئی ہے, تو اب گورنمنٹ جو ہے باؤنسر مارنے کی کوشش کر رہی ہے. سب سے پہلے نون لیگ, مولانا فضل الرحمان صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی پہ بھی وقت آئے گا, وہ یاد رکھیے گا. اور ساتھ یہ سوال بھی پوچھ لیجئے گا کہ آج مریم بی بی مولانا صاحب اور بلاول کی کو اظہار یکجہتی کرنے مالاکنڈ کیوں نہیں گئی؟ بالکل صحیح ہے. چھوٹی سی بریک, کو بریک کے بعد دوبارہ ضرور. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناز بلوچ صاحبہ یہ فرمائیے گا, پی ڈی ایم کی کمزوری سے گورنمنٹ مضبوط ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اب یہ باؤنسر مارنے کے چکر میں ہے, کیونکہ آج کا جو جلسہ تھا اس میں مریم صاحبہ نہیں گئی, اس سے پہلے بلاول صاحب نہیں آئے, تو یہ جو دراڑ پڑ گئی ہے پی ڈی ایم میں, اس کا فائدہ اب گورنمنٹ اٹھانے والی ہے. دیکھیں پی ڈی ایم متحد ہے, پی ڈی ایم ایک ہے, اور پی ڈی ایم کے اندر تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں, چاہے وہ ایون حکومت کے اپنے اتحادی جنہوں نے حکومت کو ہر دور میں ووٹ کیا, آج حکومت کے خلاف جو ان کے اتحادی اٹھ کر کھڑے ہو گئے ہیں. آپ خود دیکھیں کہ آج اختر مینگل صاحب کیوں حکومت سے لیکن ان سے زیادہ امیدیں وابستہ نہ کریں آپ, یہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ اتحادی ہیں ابھی بھی, اور فیوچر میں بھی اتحادی رہیں گے. اچھا میں گزارش کر دوں پی ڈی ایم کی جو ہے فکر نہ کریں, یہ حکومت کی فکر کریں جو کہ ڈاماڈول ہوئی ہے, جو اس حکومت کی فکر کریں جس کے پلے میں کوئی ایک بھی کام اچھا نہیں ہے. 2.5 سال کی جو ناکامی ہے اس کا پلان کے اوپر ہے. اب پی ڈی ایم کے پاس آپشنز بہت ہیں, پی ڈی ایم کے پاس بے شمار آپشنز ہیں. 31 جنوری سر پہ آ گئی ہے, حکومت کی ہمیں آپ نے جو ڈیڈ لائن دی تھی ناز, وہ 31 جنوری سر پہ آ گئی ہے, تو تاریخ پہ تاریخ بدل رہے ہیں, تو آپ تاریخ میں دفن ہو رہے ہیں, تاریخوں پہ تاریخیں دیتے ہیں. وہ ناز بلوچ صاحب آپ نے کہا تھا نا 31 جنوری تک یہ استعفیٰ دیتے ہیں, تو یہ استعفیٰ نہیں دے رہے, میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں. ایک وقت تو اب آپ کیا کریں بندہ گے؟ بات کرے گا تو عوام کی سمجھ میں آئے گی, آپ کراس ٹاک نہ کریں, گزارش ہے. میں نے آپ کی پوری بات بڑے تامل سے سنی ہے. دیکھیں پی ڈی ایم کی فکر نہ کریں, اس حکومت کا مسئلہ یہی ہے, پہلے دن سے انہوں نے صرف اپوزیشن کی فکر کی ہے, انہوں نے عوام کی فکر نہیں کی ہے. اگر یہ عوام کی فکر کرتے تو آج معاشی دیوالیاں نہ ہوتا, آج لوگوں کو روٹی آٹا چینی سستی دستیاب ہوتی. جواب دے دوں. پہلے دن سے جی ناز آپ سن لیں, ہمیں اس ملک کی بھی فکر ہے, عوام کی بھی فکر ہے, اور ان پیسوں کی بھی فکر ہے جو کلفی والے, پاپڑی والے اور چاٹ والے اور ریڈی والے کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں, ان کو بھی ہم عوام کے پیسوں کو لیکن وہ نکلا اصلی کچھ جو ڈاکٹر صاحب, نکلا کچھ دوسرا یہ کہ پچھلے 4 مہینے تو خاموش رہے آپ کا خیال یہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ کرے گی, تو اس کے بعد اب وہ سپورٹ اب مل گئی آپ کو, تو اس کے بعد پھر آپ پہ پاپڑ کھولنی ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے جائی صاحب, ناز کو تھوڑا سا میں اس کی اطلاع کے لیے عرض کرنا چاہتی ہوں کہ 31 جنوری کی تاریخ انہوں نے دی, انہوں نے, ہمیں پی ڈی ایم کی فکر نہیں ہے,
ہمیں اس بیانیے کی فکر ہے جس کو آپ اداروں کو متنازع بنا کے لیکن ویسے پاکستان کی آج قومی اداروں سلامتی نے کے ایک ساتھ رد کھیل عمل رہے دیا ہیں. ہے اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا جو رد عمل تھا اس کا رد عمل آئی ہے. نہیں، اس میں بیسیکلی یہ ہے کہ یہ ان کو انہوں نے جواب دیا جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پنڈی کی طرف مارچ کریں گے. تو انہوں نے پنڈی کا جو سلوگن ہماری پی ڈی ایم کے اندر اس وقت تھکے ہارے نڈال اور مایوس چہرے جو ہیں وہ پنڈی کا ذکر کر کے اپنے لیے کوئی ڈھیل کا راستہ تلاش کرنا چاہتے ہیں. ان کو پیغام دیا گیا ہے کہ آپ پنڈی آئے یا اسلام آباد آئے، یہ روڈ پہ آئے یا موٹر وے پہ آئے، ہر جگہ پہ چائے دستیاب ہوگی اور آپ کو قانون جو ہے وہ آسان طریقے سے استقبال کرنے کے لیے بتاب ہوگا. میاں صاحب اب کیونکہ پنڈی کی دھمکی لگائی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے، ظاہر پی ڈی ایم کے وہ سربراہ ہیں اور آپ کی مکمل سپورٹ ان کو حاصل ہے، تو اب وہ راول پنڈی آنا چاہیں تو فوج کی طرف سے آج آفر کی گئی ہے کہ ان کو چائے بھی پلائی جائے گی، پانی بھی پلایا جائے گا. تو پانی پینے کے لیے لسی والوں کو لسی، چائے پینے کے لیے آ جائیں اب آپ. شاہد صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ اچھی بات یہ ہے کہ یہ نوبت نہ آئے چائے پانی پینے کی. میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح یہ حکومت آئی تھی اگر اسی طرح یہ واپس چلے جائے تو یہ نوبت نہیں آئے گی. مگر 2014 کے دھرنوں میں یہی عمران خان صاحب جو تھے اداروں میں بیٹھے لوگوں کا نام لے کر اس وقت کیا کہتے تھے؟ اس وقت تھرڈ امپائر کی انگلی کون سی تھی جو یہ کھڑی کرنا چاہتے تھے؟ ان کی پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کا میں نے ذکر کیا، ان کے سابقہ وزیر داخلہ جو آج بھی منسٹر ہے، انہوں نے جو کہا کہ اگر نواز شریف 3-4 لوگوں کی بات مان لیتے تو نواز شریف چوتھی دفعہ بھی پرائم منسٹر ہوتے. مجھے یہ بتائیں مولانا غفور حیدری صاحب نے جو کچھ کہا، میں کیا وہ بات کروں جس کا میرے پاس ثبوت نہ ہو؟ میں تو ثبوت سے بات کر رہا ہوں کہ بھائی اگر آج کوئی بات اگر یہ آپ کی بات اگر مان لی بھی جائے نا میاں صاحب، تو مسئلہ یہ ہے کہ آج فوج کی طرف سے جو رسپانس ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بیک ڈور کوئی چینل نہیں کھلا ہوا، پیچھے کوئی گفتگو نہیں ہو رہی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ نے اپنا سکور جو ہے وہ آپ نے سیٹل کرنا ہے گورنمنٹ کے ساتھ. پیچھے سے کسی قسم کی کوئی مدد آپ کو نہ ملے گی، نہ آپ کو ملے گی، نہ گورنمنٹ کو ملے گی. یہی ہماری ڈیمانڈ ہے. اگر یہ ہو جائے تو ہم نے وہ اچیو کر لیا جو ہم 2.5 سالوں سے کہہ رہے ہیں کہ عوام کو جینے دو، عوام کو آزادی دو، غلامی سے ووٹر کو آزادی دو. ٹھیک ہے، پھر آپ کو مبارک ہو سر. اگر آپ نے یہ اچیو کر لیا تو بات ختم ہو گئی نا. اس کا مطلب ہے کہ آج جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہا، جو بیانیہ آج انہوں نے دیا، تو پی ایم ایل این اس پہ مہر لگا رہی ہے اور آپ اس کو انڈورس کر رہے ہیں کہ انہوں نے وہ سب کچھ کہا اور وہ حقائق جو واضح کی ہے اور آپ اس بیانیے کے ساتھ ہیں. کیونکہ آپ کی قیادت کا بیانیہ اور ہے، پارٹی کے اندر افراد کا بیانیہ اور ہے، پارٹی کے صدر کا بیانیہ اور ہے جو جیل میں بیٹھے ہیں، اور جو اس وقت مفرور مطلوب اور اشتہاری ہے پاکستان سے باہر، ان کا بیانیہ اور ہے. میاں صاحب ایک بیانیہ بتائیں کون سا ہے؟ میاں صاحب کو بیانیہ بتائیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. بی بی میری بات سن لیں. میں یہ کہتا ہوں کہ ہماری فکر چھوڑ دیں. آپ 22 کروڑ عوام کی فکر کرنی تھی. آپ کو آپ جب ہماری فکر میں نڈال ہے، جب آپ اس وقت لوٹ پوٹ ہو کے ایڑیاں رگڑ کے اس حکومت کو گھر بھیجنے کی ضد ہے، تو ہم کیسے آپ کی فکر نہ کریں؟ خدا کے لیے دوسرے کی بات سن لیا کریں. آپ کی نوکری پکی ہے، مجھے علم ہے، مگر نوکری والے رہیں گے تو آپ کو نوکری دیں گے نا. آپ کس طرح شور کر رہی ہیں؟ دیکھیں میری نوکری جو ہے میرے آپ جیسے بھائیوں کے ساتھ ہے. عوام کی نوکری ہے. اگلی نوکری آپ کی طرف ہے. عوام کی نوکری ہے، عوام کی. جی میاں صاحب. اگلی ساڑھے نہیں میری عوام کی نوکری ہے، پاکستان کی نوکری ہے. چلے اور ہم عوام ہی ہیں. اچھا مجھے ڈاکٹر صاحب کی طرف آنے دیں. میاں صاحب آپ رکیے گا. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ یہ جو براڈ شیٹ کے سی او نے ایک انٹرویو دے دیا، ایسے ہی ویب سائٹ سے اس کو انہوں نے انٹرویو دے دیا، آپ نے اس انٹرویو کی بنیاد پہ آج پوری پریس کانفرنس ٹھوک دی. یہ کوئی بھی سنی سنائی بات جو ہوتی ہے یا چھوٹی سی بات ہوتی ہے، آپ اس کو اٹھا کے اپنی ایک اسٹیٹ پالیسی کیوں بنا دیتے ہیں؟
پہلی بات تو یہ ہے کہ چوہدری صاحب یہ سنی سنائی بات نہیں ہے, یہ اوپن ریالٹی ہے. یوٹیوب پہ ایک آدمی کا انٹرویو ہے. نہیں یوٹیوب پہ وہ کہنے والا کون ہے؟ اگر نہیں وہ تو دوبارہ نوکری کی درخواست کر رہا ہے آپ سے کہ مجھے دوبارہ ہائر کر لیا جائے. خاندان سمجھتا ہے کہ کسی نے حقائق مسخ کیے ہیں, اگر شریف خاندان سمجھتا ہے, پی ایم ایل این سمجھتی ہے کہ غلط بیانی کی گئی ہے, تو جس ملک کے اندر بیٹھ کے اس نے کیا وہاں کے تو رولز اینڈ لاز بڑے کلیئر اینڈ ڈیفائنڈ ہیں, وہ لے جائے انہیں کورٹ میں, چیلنج کر دے اس کے آرگومنٹ کو, سو کرے اسے. اب دیکھیں نا وہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نیب کے لیے مزید 5 ارب پہلے لے لیے انہوں نے بغیر کچھ کیے ہوئے, اب مزید کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں دوبارہ آپ ہمیں جواب دے دیں, ہم عمران خان صاحب بڑے اچھے ہیں, وہ ان کی تعریف کر رہے ہیں اور ساتھ کہتے ہیں کہ نیب کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہیں. عمران خان کی تعریف یا خوشامد میٹر نہیں کرتی, میٹر کرتا ہے کہ پاکستان کا نقصان اگر ہوا اور اس نقصان کو ریپیئر کیا جا سکتا ہے, اس نقصان کا ازالہ ہو سکتا ہے, تو عمران خان ہر اس آواز کو سنے گا جس میں ملک اور عوام کا مفاد عزیز ہے. دوبارہ بھی خدمات ان کی لی جا سکتی. دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے پاس جو اویلیبل حقائق ہیں پہلے پاکستان کے لیے 5 ارب کس طرح کارآمد ہو سکتے ہیں, اور پاکستان کے مفاد میں اس وقت ہائر کیا جا سکتا ہے. نہیں, اس میں میاں صاحب یہ بھی ذرا بتا دیجئے گا کہ ان کے بھتیجے کا ذکر وہ کر رہے ہیں کہ وہ بھتیجا گیا تھا رشوت کی آفر لے کے, تو اگر ڈینائل کر رہے ہیں تو اس ڈینائل کو چیلنج کر دے, اس پہ سو کرے, کیس کرے, تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ آپ سچے ہیں. جی میاں صاحب, بی بی خدا کا خوف کریں, وہ 13 سال کیس چلتا رہا کورٹ میں, وہ ذکر کر دیتے کہ کون سا بھتیجا بھانجا جو ہے وہ ان سے بات کر رہا تھا, کسی ادارے کے پاس وہ چلے جاتے. خدا کرے نا, وہی ہے کہ اپنا بالٹیاں کواڑیاں سیدھیاں کروا لو, مطلب خدا کا خوف کریں. اس طرح کی باتیں کرنے والے جو ہیں وہ آپ سے پیسے لے رہے ہیں, پاکستانی قوم کے ٹیکسوں کا پیسہ آپ نے اربوں روپیہ ان کو دے دیا پہلے, اور 21 سال سے وہی باتیں ہم سن رہے ہیں. 2 فلیٹ 3 فلیٹ جو تھے چیلنج کر دیں ان کے. میرے ساتھ چیلنج کرنا چاہیے اسٹیٹمنٹ کو. آپ کو خاصا آپ نے گفتگو سنی, آپ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. میں ہوں جاوید چودھری, اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل دیکھیے اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے.